سے پیری مینا اٹھ پا گا تنہا بابا ٹوٹ گئی جا کے خیمے میں اماں سے نہ کہنا بابا نکلتا میرا تم سے دیکھی نہیں جائے یہ ایزا بابا سغرا جو مجھے بھول گئے کیا بھیا لے گئی رنج قضا اس سے کہنا بابا بتانا نہیں گرتا سیدھے صغرا پوچھے سن کے اس بات کو مر جا یہ صغرا بابا جواں کو ڈھونڈے صرف کانوں میں صدا کی ہے بابا بابا آنا جائے کہیں بچی نکلے جا بابا اکبر میرا لاشا اٹھانا بابا اکبر
کوئی غم تو نہیں ہے، لیکن غم تو بس ایک ہے، ہو جائیں گے تنہا بابا۔ صدا اس کا سلا دینا، اسے لکھا قوسر نے میرے حال کا نہا بابا۔ اکبر میرا لاشا نہ اٹھانا بابا، اکبر۔